अगली सुबह 8:30 बजे हेंकल नाश्ते की ट्रे लिए कमरे में आया तो हेल्गा की आंख खुल गई। फौरन ही उसे एहसास हुआ कि ग्रेनविली बिस्तर पर मौजूद नहीं है। मिस्टर ग्रेनविली कहाँ है? उसने हेंकल से पूछा। वो स्विमिंग पूल में है, मादाम। ओह! हेल्गा ने जैसे इत्मीनान की सांस ली। क्या आप लंच घर पर करेंगी? हेंकल ने पूछा। नहीं, हम पहाड़ियों पर घूमने जा रहे हैं। 4-5 बजे दोपहर तक वापसी होगी। डिनर के लिए अपनी मारूफ ऑमलेट बना लेना। जैसी आपकी मर्जी, मादाम। उसके जाने के बाद हेल्गा ने कॉफी पी। वो इस वक्त भी ग्रीनविली के बारे में सोच रही थी। वो इस पर बुरी तरह फरीफ्ता हो गई थी। उसे यकीन था कि वो उसे अपनी कॉरपोरेशन में कोई आला ओहदा दे देगी। वो लुगानो में शादी करना नहीं चाहती थी। उसकी ख्वाहिश थी कि शादी पैराडाइज सिटी में हो और ग्रेनविली को हाई सोसाइटी में शानदार अंदाज में मुतालिफ कराने के लिए इस तकरीब का आला पैमाने पर होना ज़रूरी था। अचानक हेल्गा को याद आया कि वो वेम्बरन या लोमान को बताए बगैर ग्रेनविली के साथ यहाँ आ गई है। साथ ही उसे ये भी याद आया कि उसका बेशतर सामान प्लाजा होटल में रह गया है। मुमकिन है वेम्बरन ये समझने लगे कि उसे अगवा कर लिया गया है। उसने जल्दी से गुस्ल करके लिबास तब्दील किया और वेम्बरन को फ़ोन करने भागी। रास्ते में ग्रेनविली मिल गया। हेल्गा ने उससे कहा कि वो टेरेस पर बैठकर कॉफ़ी पिए। वो वेम्बरन से बात करके अभी आती है। ग्रेनविली ने स्विमिंग सूट उतारकर कपड़े पहने और टेरेस पर जाकर बैठ गया। हेंकल ने उसकी फरमाइश पर कॉफ़ी पेश की। ग्रेनविली ने हेल्गा की पेशकश के बारे में गौर किया। उसे यकीन था कि 4 बरस में भी वो $5 मिलियन नहीं कमा सकेगा। उसे वो एक अलहदा डॉलर हासिल करने की कोशिश ही करना चाहिए जिसका ऑर्चर वादा कर रहा था। अगर उसका प्लान कामयाब ना हो सका तब वो हेल्गा की ऑफर पर गौर करेगा। उसने हेंकल से पूछा, यहाँ कहीं आसपास कोई गोल्फ का मैदान है या नहीं? हेंकल ने बताया कि पोर्टने ट्रेसा में एक गोल्फ का मैदान है और ग्रेनविली वहां जाना चाहे तो उसके पास इस मैदान के गिर्दोनवाह का नक्शा भी मौजूद है जिसकी मदद से उसका पता तलाश किया जा सकता है। ग्रेनविली कॉफी पीकर नक्शा देख रहा था कि हेल्गा आ गई। वो बहुत चिड़चिड़ी लग रही थी। मुझे एक ज़रूरी मसरूफियत दरपेश है, उसने ग्रेनविली को बताया। मेरे अहमक आदमी वर्सीज में फैक्ट्री के लिए ज़मीन खरीदने के मामले को उलझा रहे हैं। ऐसे ही मौके पर तुम मेरे काम आया करोगे। मैं पहाड़ियों की सैर को जाना चाहती थी मगर अब फ़ोन कॉल्स के इंतज़ार में मुझे यहाँ ठहरना पड़ेगा। ये ग्रेनविली के लिए बेहतरीन मौका था। उसने हेल्गा को इत्मीनान दिलाया कि कोई बात नहीं, काम पहले होना चाहिए। ऐसा ही है तो वो गोल्फ खेलने चला जाएगा। गोल्फ खेलते वक्त उसका जहन भी खूब काम करता है, इसलिए जब वापस आएगा तो हेल्गा को उसकी पेशकश के बारे में जवाब भी दे देगा। हेल्गा का जहन अब काम की तरफ लग गया था, इसलिए वो महज सर हिलाकर रह गई। उसने ग्रेनविली को रोल्स कार ले जाने की इजाज़त भी दे दी। ग्रेनविली ने वादा किया कि वो 3 बजे तक ज़रूर लौट आएगा। जहाँ तक गोल्फ खेलने के लिए गोल्फ छड़ियों का ताल्लुक है तो वहाँ किसी पेशावर खिलाड़ी से आलियतन मांग लेगा। हेल्गा ने ग्रेनविली को जाने की इजाज़त तो दे दी मगर उसे अफसोस हुआ। उसकी ख्वाहिश थी कि जो अहम कॉलें आने वाली हैं उनके बारे में उससे भी मशवरा कर ले। इससे उसे ग्रेनविली की कारोबारी सलाहियत के बारे में अंदाज़ा लगाने का मौका भी मिल जाता। उसने हेंकल को भी अपनी ख्वाहिश के बारे में बताया। मैं उससे मोहब्बत करने लगी हूँ। मैं उसे आमादा कर रही हूँ कि वो कॉरपोरेशन में कोई अहम मनसब कबूल कर ले। अगर वो मान गया तो हम शादी कर लेंगे। अगर इससे आपको खुशी हासिल हो सकती है तो ज़रूर कर लें, हेंकल ने जवाब दिया मगर उसके लहजे से नाराज़गी जाहिर थी। फ़ोन की घंटी बजना शुरू हो गई और वो अगले 3 घंटों तक हरमैन रुडोल्फ इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन के मामला तय करने में मसरूफ़ हो गई। ऑर्चर होटल डी स्विस की लॉबी में बैठे हुए अपने गुज़िश्ता दिन की मसरूफियत के बारे में सोच रहा था। वो काफ़ी मसरूफ़ रहा था और अब मुतमईन था। सबसे पहले उसने अगवा के बाद ग्रीनविली को छुपा कर रखने के लिए एक छोटी सी विला जो पैराडेसो के मज़ाफ़ात में एक सुनसान मकाम पर वाक़ थी तलाश करके किराए पर ली। अब कल 2 बजे सिगेटी और बिलमोट आने वाले थे। वो इन्हें हेल्गा के बंगले तक ले जाएगा ताकि उन्हें मालूम हो जाए कि अगवा किस मकाम से करना है। फिर किराए पर ली हुई विला दिखाएगा जहां इन्हें ग्रेनविली को अगवा करके लाना था और फिर कल रात ही अगवा का ड्रामा भी स्टेज किया जाएगा। वो ये सब कुछ सोच ही रहा था कि ग्रेनविली आ गया। उसे रोल्स रॉयस जैसी शानदार कार से उतरते देखकर ऑर्चर ने सोचा कि अगर हेल्गा ने उसे बर्बाद न कर दिया होता तो आज वो खुद भी ऐसी ही किसी कार का मालिक होता। और अगर अब उसका प्लान कामयाब हो जाए तो वो ऐसी कार खरीदने की पोजीशन में आ सकता है। मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बातें करनी है।
گرین ولی کے لہجے میں اضطراب محسوس کر کے آرچر نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کیا کوئی پرابلم پیش آ گئی ہے؟ اس نے پوچھا۔ یہ عورت مجھے پاگل بنائی دے رہی ہے، گرین ولی نے بتایا۔ وہ چاہتی ہے کہ میں اس کی کارپوریشن میں کام کروں۔ وہ مجھ سے شادی کرنے کا تہیہ کیے بیٹھی ہے۔ کہتی ہے کہ وہ مجھے $5 ملین قرض دے گی تاکہ مجھے یہ احساس نہ ہو کہ میں زندگی بسر کرنے کے لیے اس کی دولت کا سہارا لے رہا ہوں۔ مگر کوئی صحیح دماغ آدمی اس کے ساتھ کام کرنا پسند کرے گا؟ گویا وہ مجھے بھی اکیلا نہیں چھوڑے گی۔ جب میں اس کی خوابگاہ میں نہیں ہوں گا تو اس کے دفتر کی کرسی پر بیٹھا موٹی موٹی فائلوں اور کاغذات میں سر کھپا رہا ہوں گا۔ آرچر نے ایک گہری سانس لی۔ کاش ایسی پیشکش اسے کی گئی ہوتی تو وہ اچھل کر اسے دبوچ لیتا۔ $5 ملین کا قرض اور ریڈلف کارپوریشن میں کام کرنے کا موقع کسی خوش نصیب کو ہی ملتا ہے۔ اس نے غور سے گرین بلی کو دیکھا اور دفتن اس کے لیے اپنے دل میں گہری نفرت محسوس کی۔ یہ شخص دیوس ہی ہے، کام کرنے اور کوئی ذمہ داری سنبھالنے سے خوفزدہ۔ میں تمہارے احساسات سمجھ سکتا ہوں، اس نے سنجیدگی سے کہا، مگر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم نے اسے کیا جواب دیا؟ میں نے غور کرنے کی مہلت مانگی ہے۔ میں گولف کھیلنے کا بہانہ کر کے یہاں آیا ہوں۔ وہ کچھ کاروباری معاملات میں الجھی ہوئی ہے۔ شاید وہ ورسیلز میں فیکٹری بنانے کے لیے زمین خرید رہی ہے۔ اگر میں اس کی کارپوریشن میں کام کرنے پر آمادہ ہو جاؤں تو وہ کل مجھ سے شادی کر لے، اور ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ وہ ایسا ہی سوچے۔ آرچر نے جواب دیا۔ تم بلا وجہ سنجیدہ ہوئے جا رہے ہو۔ تم دونوں کی شادی کا کوئی امکان ہی نہیں ہے۔ تم نے اب تک اپنا کام بہت اچھی طرح کیا ہے، بس اسے جاری رکھو۔ واپس جا کر اس سے کہنا کہ تم شادی کے لیے آمادہ ہو، اور جتنی جلدی یہ کام ہو جائے تمہیں اتنی ہی خوشی ہوگی۔ اس سے شادی کرنے کا خیال ہی میرا خون سرد کر دیتا ہے، گرین ولی نے سگریٹ سلگاتے ہوئے کہا۔ کیا تمہیں یقین ہے کہ تمہارا پلان کامیاب ہوگا؟ تم مجھے اس سے جان چھڑانے کا موقع کب فراہم کرو گے؟ ایک بار پھر آرچر کے دل میں گرین ولی کے لیے نفرت ابھری۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس احمق کو اپنی خوشبختی کا اندازہ نہیں ہے۔ میرے بس میں ہو تو میں ہر وقت اس سے جگہ بدلنے کو آمادہ ہوں۔ کل رات تمہیں اغوا کر لیا جائے گا اور تمہاری تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ خدا کرے ایسا ہی ہو۔ تمہیں کچھ اندازہ نہیں ہے کہ وہ کتنا تحکمانہ مزاج رکھتی ہے۔ گھبراؤ نہیں، سکون سے کام لو۔ کل رات 10 بجے 2 آدمی بنگلے میں داخل ہوں گے۔ وہ نقاب پہنے ہوں گے اور ان کے ہاتھوں میں ریوالور ہوں گے۔ وہ تم دونوں کو دھمکیاں دیں گے۔ تم معمولی سی مزاحمت کرنے کا دکھاوا کرو گے۔ وہ ہیلگا کو ایک خط دیں گے جسے میں نے لکھا ہے۔ میں انہیں اچھی طرح سکھا پڑھا دوں گا کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ وہ ہیلگا کو اس قدر خوفزدہ کر دیں گے کہ وہ پولیس کو رپورٹ کرنے سے باز رہے گی۔ وہ تمہیں ایک ولا تک لے جائیں گے جسے میں نے کرائے پر حاصل کیا ہے۔ میں ان کا معاوضہ دے کر انہیں رخصت کر دوں گا اور پھر معاملہ میرے ہاتھ میں ہوگا۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ 1 ہفتے سے کم مدت میں تم $1 ملین کے مالک بن جاؤ گے۔ مگر ہینکل کا کیا کرو گے؟ ہاں، اس کا بھی کچھ کرنا پڑے گا۔ وہ کب سونے جاتا ہے خدا ہی بہتر جانتا ہے۔ ویسے کل رات ہیلگا نے اسے کھانے کے بعد سونے بھیج دیا تھا۔ تب پھر ہم اغوا کی کارروائی 11 بجے انجام دیں گے۔ ہیلگا سے کہنا کہ وہ ہینکل کو اس سے پہلے سونے بھیج دے، اور اگر وہ نہ گیا تب میرا ایک آدمی اسے سنبھال لے گا۔ دوسری ضروری بات یہ کہ تمہیں بیرونی دروازہ غیر مقفل رکھنا ہوگا۔ میں نے وہ بنگلہ دیکھا ہے، بیرونی دروازے کے علاوہ اندر جانے کا کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ جب ہینکل چلا جائے تو تم کسی بہانے سے اٹھنا اور بیرونی دروازے کا قفل کھول دینا، سمجھ گئے؟ وہ دونوں رولز رائس کار میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ ٹریفک کانسٹیبل نے کار کے بند شیشے پر دستک دی۔ کیا بات ہے؟ گرین ولی نے شیشہ نیچے کرتے ہوئے پوچھا۔ تم نے نو پارکنگ کے علاقے میں کار کھڑی کی ہے۔ میں تمہارا چلان کر رہا ہوں، کانسٹیبل نے جواب دیا۔ تو کیا اس احمقانہ شہر میں پارکنگ کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے؟ تم لوگوں کو اس کا باقاعدہ انتظام کرنا چاہیے، گرین ولی نے غصے سے جواب دیا۔ آرچر، جو سوئٹزرلینڈ میں طویل مدت تک رہ چکا تھا، جانتا تھا کہ سوئس پولیس کتنی حساس ہوتی ہے۔ اس جواب سے وہ پریشان ہو گیا۔ دوسری طرف کانسٹیبل کے چہرے پر سختی کا تاثر ابھرا۔ اپنے کاغذات دکھاؤ۔ اوہ خدا کے لیے! گرین ولی نے بڑبڑاتے ہوئے کار کا گلو کمپارٹمنٹ کھول کر کاغذات نکالے اور کانسٹیبل کو دیے۔ کانسٹیبل نے کچھ دیر کاغذات کا جائزہ لیا۔ کیا یہ تمہاری کار ہے؟ اتنا تو تم بھی پڑھ سکتے ہو۔ یہ کار مادام ریڈلف کی ملکیت ہے۔ غالباً تم نے ان کا نام سنا ہوگا۔ انہوں نے یہ کار مجھے عاریتاً دی ہے۔ ذرا اپنا پاسپورٹ دکھاؤ۔ کانسٹیبل کے چہرے پر سختی کا تاثر اور زیادہ ہو گیا۔ گرین ولی اتنا زیادہ سفر کرتا تھا کہ وہ اپنا پاسپورٹ ہمیشہ اپنے ساتھ رکھتا تھا۔ وہ اس نے کانسٹیبل کو دیا اور تب آرچر سے ایک احمقانہ غلطی سرزد ہو گئی۔
اس نے اپنا پرس نکالتے ہوئے مداخلت کی اور اپنا ایک پرانا بزنس کارڈ نکالا جس پر اس کی سابقہ بین الاقوامی وکلا کی فرم کا نام و پتہ تحریر تھا۔ جیسا کہ تم دیکھ سکتے ہو آفیسر، اس نے نرم لہجے میں کہا، مسٹر گرین ولی انگریز ہیں اور سوئٹزرلینڈ کے ٹریفک قوانین سے واقف نہیں۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ مادام ردلف نے واقعی اپنی کار انہیں استعمال کرنے کی اجازت دی ہے۔ آج کل یہ ان کے بنگلے میں ان کے مہمان کی حیثیت سے مقیم ہیں۔ کانسٹیبل نے کارڈ کو غور سے دیکھا، پھر واپس کر دیا۔ کار کے کاغذات اور پاسپورٹ بھی لوٹا دیے۔ برائے مہربانی آئندہ نو پارکنگ زون میں کار کھڑی نہ کریں، اس نے کہا اور سیلوٹ کر کے آگے بڑھ گیا۔ رولز رائس آگے بڑھی تو کانسٹیبل نے، جس کی یادداشت بھی بہت اچھی تھی، اپنی نوٹ بک میں کچھ لکھنا شروع کر دیا۔ اسے حیرت تھی کہ ایک آدمی جو بین الاقوامی وکلا کی فرم کا پارٹنر ہونے کا دعوے دار ہو، اتنا معمولی اور بوسیدہ لباس پہنے ہوئے تھا۔ باجی، مور، احمق، الو کا پٹھا، گرین ولی بڑبڑایا۔ خدا کے لیے! آرچر گھبرا کر بولا، تم ایک سوئس پولیس کانسٹیبل سے اس انداز میں بات نہیں کر سکتے۔ تم نے بڑی غلطی کی۔ جہنم میں جائے وہ! گرین ولی نے غصے سے کہا۔ وہ ایڈن ہوٹل پہنچے، کار پارک کر کے اندر داخل ہوئے۔ آرچر نے 2 مارٹینی کا آرڈر دیا۔ دیکھو آرچر، میں نہیں چاہتا کہ اس کام میں کوئی گڑبڑ ہو، گرین ولی نے کہا، اس لیے مجھے ان 2 آدمیوں کے بارے میں بتاؤ جو مجھے اغوا کرنے آئیں گے۔ کیا تمہیں یقین ہے کہ وہ قابل اعتماد ہیں؟ جب تک شراب نہیں آ گئی تب تک آرچر خاموش رہا اور پھر اس نے گرین ولی کو تفصیل سے بتانا شروع کیا۔ گرین ولی بنگلے پر پہنچا تو 3 بج چکے تھے۔ وہ خاصا مطمئن تھا۔ آرچر نے اسے یقین دلایا تھا کہ چند روز کے اندر وہ $1 ملین کا مالک بن جائے گا۔ آرچر سے رخصت ہو کر اس نے ایک پیشہ ور کھلاڑی کے ساتھ گولف بھی کھیلی تھی اور اس قدر خوش تھا کہ اسے ہرا بھی دیا تھا۔ جب وہ بنگلے میں داخل ہوا تو ہیلگا اس وقت بھی فون پر بات کر رہی تھی۔ اس کے چہرے پر بیزاری نمایاں تھی، مگر گرین ولی کو دیکھ کر مسکراہٹ آ گئی۔ کیا صبح تھی! اس نے کہا، وہ احمق لوگ مجھے پاگل بنائے جا رہے ہیں۔ خیر اسے چھوڑو، تم مجھے اپنا جواب بتاؤ، کیا وہ ہاں میں ہیں؟ بلا شبہ ہاں میں ہیں، گرین ولی نے جواب دیا، پھر اسے بازوؤں میں اٹھا کر بیڈ روم میں لے گیا۔ ہم ابھی اس کی ریہرسل کرنے جا رہے ہیں۔ تم ہینکل کو شوق میں مبتلا کر دو گے۔ جہنم میں جائے ہینکل، میں ایک بیوی کو حاصل کرنے کے لیے کوششیں کر رہا ہوں۔ 15 منٹ بعد ہیلگا نے، جو بے حد خوش تھی، گرین ولی کو شادی کی تیاری کے سلسلے میں بتانا شروع کیا۔ ہم یہاں سے پیراڈائز سٹی چلیں گے۔ وہاں ایک جزیرے پر میرا ایک شاندار بنگلہ ہے، قریب ہی ایک کاٹیج بھی ہے جس میں تم اس وقت تک رہو گے جب تک میں شادی کا اعلان نہ کر دوں۔ تقریب بہت بڑی اور شاندار ہوگی۔ بے شمار اہمیت کے حامل اور اعلیٰ سوسائٹی کے افراد ہیں جنہیں مدعو کرنا بے حد ضروری ہے۔ میں دنیا کا خوش نصیب ترین آدمی ہوں، گرین ولی نے جواب دیا۔ وہ دل میں سوچ رہا تھا کہ کل رات وہ ہیلگا کے قبضے سے آزاد ہو جائے گا، اس کے پاس $1 ملین ہوں گے اور آئندہ وہ کبھی ہیلگا کی صورت بھی نہیں دیکھے گا۔ دروازے پر ہلکی سی دستک دی گئی اور دوسری طرف سے ہینکل کی آواز ابھری۔ مسٹر ویمبرن کا فون ہے، اس نے بتایا۔ اس وقت بھی اس کی آواز اور لہجے سے ناراضگی کا اظہار ہو رہا تھا۔ لعنت ہو! ہیلگا بڑبڑائی، مگر اس نے بیڈ روم میں رکھے ہوئے ایکسٹینشن کا ریسیور اٹھا لیا۔ کیا ہے؟ اس نے خفگی سے کہا۔ کچھ دیر سنتی رہی۔ نہیں، ہم $1 بھی زیادہ نہیں دیں گے۔ اور خدا کے لیے ویمبرن، کیا تم مجھے پریشان کیے بغیر یہ چھوٹا سا معاملہ خود نہیں سنبھال سکتے؟ میں اس وقت آرام کر رہی ہوں۔ گرین ولی خاموشی سے باتھ روم میں چلا گیا۔ اوہ میرے خدا! اس نے دل میں کہا، اس تجارتی مشین سے شادی کرنا اور خودکشی کر لینا ایک ہی بات ہے۔ وہ غسل کر کے ٹیرف کی طرف چلا گیا۔ ہیلگا تب بھی فون پر بات کر رہی تھی۔ وہ نصف گھنٹے سے پہلے برآمد نہیں ہوئی۔ اس نے گرین ولی کو ہونے والے سودے کے بارے میں بتانا شروع کر دیا اور تقریباً 1 گھنٹے تک گرین ولی قیمت، قرضہ جات، سود کی شرح اور مختلف اعداد و شمار سنتے سنتے بور ہو گیا۔ اب تم ساری بات سمجھ گئے ہوگے، آخر میں ہیلگا نے کہا۔ بتاؤ تمہاری رائے کیا ہے؟ گرین ولی گھبرا گیا۔ اس کی کوئی رائے ہی نہیں تھی کیونکہ اس نے ہیلگا کی اس لمبی چوڑی گفتگو کا ایک لفظ بھی توجہ سے نہیں سنا تھا۔ اپنی رائے ظاہر کرنے سے پہلے وہ محتاط لہجے میں بولا، میں تمام متعلقہ کاغذات اور اعداد و شمار دیکھنا چاہتا ہوں۔ کیا یہ ممکن ہوگا؟ میں نے تمہیں خبردار کر دیا تھا کہ مجھے مالیات کے بارے میں کوئی علم، کوئی تجربہ نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ اگر تمام ضروری کاغذات میرے سامنے ہوں اور 2 گھنٹوں کی مہلت دی جائے تو میں کچھ نہ کچھ رائے ضرور دے سکتا ہوں۔ اچھی بات ہے، ہیلگا نے قدرے مایوسی سے کہا۔
मैं वेम्बरन से कहूंगी कि वो कॉन्ट्रैक्ट की नकल और मुतल्लिका कागजात फौरन यहाँ भेज दे। मैं तुम्हारा पॉइंट समझ सकती हूँ। ग्रीनविली खुश हुआ कि उसने कम से कम कुछ वक्त तो हासिल कर लिया। इधर हेल्गा ने वेम्बरन की सेक्रेटरी से बात की और उसे ताकीद की कि तमाम ज़रूरी कागजात की नकुल ज़्यादा से ज़्यादा कल तक यहाँ पहुँच जाएं। बाद में शाम को खाने का सवाल उठा। ग्रीनविली इस माहौल से बोर हो गया था। उसने कहीं बाहर जाकर खाने का ख्याल जाहिर किया। हेल्गा ने उससे इत्तेफाक किया। इस खौफ से कि हेल्गा फिर कारोबारी गुफ्तगू छेड़ दे, ग्रीनविली ने उससे पैराडाइज में वाक़ बंगले के बारे में सवालात शुरू कर दिए। हेल्गा बड़ी खुशी से तफसीलात बताती गई। वक्त गुजरता रहा। 8 बजे हेल्गा तैयार होने चली गई और ग्रीनविली इस ख्याल से खुश होता रहा कि अगले 27 घंटों के बाद वो हेल्गा की हुक्मरानी से निकल भागेगा। डिनर करने के बाद ग्रीनविली और हेल्गा हाथों में हाथ डाले झील के किनारे टहलते रहे। हेल्गा अब बिल्कुल पुरसुकून और मुतमईन थी। वो बार बार ग्रीनविली की तरफ देखती और सोचती कि ये शानदार आदमी ही उसका शौहर बनेगा। ये खबर सुनकर वेम्बरन और लुमान को किस कदर हैरत होगी। उसने फैसला किया कि अक्लमंदी इसी में है कि वो पहले ग्रीनविली से ज़ाती मुलाकात कर लें, फिर उन्हें शादी के बारे में बताया जाए। वो घर वापस आए तो हेंकल उनका इंतजार कर रहा था। देखो हेंकल, हेल्गा ने मजबूत लहजे में कहा, आइंदा तुम डिनर के बाद अपने कमरे में चले जाया करो। मुझे मालूम है कि तुम टीवी देखना पसंद करते हो। अगर मुझे तुम्हारी ज़रूरत होगी तो घंटी बजाकर बुला लूंगी। मैं नहीं चाहती कि तुम हमारा इंतज़ार करते रहो। समझ गए? बहुत बेहतर मादाम। अगर ये आपकी ख्वाहिश है तो ऐसा ही होगा, हेंकल ने जवाब दिया। मिस्टर ग्रीनविली दरवाज़ा मुकफ्फल कर दिया करेंगे, इसलिए तुम्हें इस बारे में फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। ग्रीनविली ने यह सुनकर इत्मीनान का सांस लिया। अगली सुबह 7 बजे उसकी आंख खुली। हेल्गा भी सो रही थी। अगरचे अभी पूरा दिन बाकी था, मगर आखिरकार वो दिन आ गया था जब उसे आज़ादी मिलने वाली थी। उसे यकीन था कि चंद घंटे बाद वो लानती आदादो शुमार आ जाएंगी। उसे उनका मुताला करना पड़ेगा और फिर अपनी राय भी जाहिर करना होगी। वो इस मुसीबत का सामना करना नहीं चाहता था। तबीयत खराब होने का बहाना बनाकर ही जान बच सकती थी और ये उसके लिए कोई नई बात नहीं थी। जब कभी उसे किसी बूढ़ी औरत से वक्ती तौर पर पीछा छुड़ाना होता था तो वो आधे सर में दर्द होने का बहाना घड़ लेता था। वो तब तक खामोश लेटा रहा जब तक उसने महसूस नहीं कर लिया कि हेल्गा जाग गई है, और फिर उसने हल्की आवाज से कराहना शुरू कर दिया। अब तक उसे इतनी महारत हो गई थी कि उसकी कराहें बिल्कुल असली मालूम होती थीं। क्या बात है? हेल्गा ने एकदम चौंक कर पूछा। कुछ नहीं, ग्रीनविली ने अपनी आंखों पर हाथ रख लिए। बस वही मामूल की बात है। क्या दर्द हो रहा है? हाँ, आधे सर का दर्द। गाहे गाहे ये दौरा पड़ता है। ग्रीनविली ने जैसे एक कराह को दबाने की कोशिश की। बस खामोशी से कुछ देर लेटा रहूं तो ठीक हो जाऊंगा। आधे सर का दर्द? ये तो बड़ा तकलीफ दे होता है। क्या कोई दवा वगैरह दूं? इसकी जरूरत नहीं, ये दर्द खुद ही जाता है। बस मुझे खामोश लेटा रहने दो। बात करना भी दर्द में इजाफा करता है।